वेलकम टू ऑपरेशन तज्जिया। मैं हूं आपका होस्ट शारिक मकबूल। कुछ बातें मंसूर अली खान के एक व्लॉग में जो कि रात आया और एक सुबह आया है, उनमें से चंद बातें मैं चाहूँगा कि आपकी नज़र करूँ, क्योंकि उनमें से कुछ बातों पे मुझे एतराज़ रहा। तो उस एतराज़ात की मकसद ये कि उनसे इख्तलाफ करने की मैं छोटी सी जसारत करूँगा। लेकिन इससे पहले अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में लगा हुआ बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। एक्चुअली इन्होंने कहा कि इमरान खान का बयान था कि सियासत दो तरह की होती है, एक कायदे आज़म की सियासत है और एक इन चोरों की सियासत है। इनको इस बात पे एतराज़ था। इन्होंने बोला कि सियासत दो तरह की नहीं, सियासत तीन तरह की होती है, कायदे आज़म की, चोरों की और इमरान खान की। कायदे आज़म की सियासत में यू टर्न नहीं था, जबकि इमरान खान की सियासत में यू टर्न है। पहली बात तो बता दूं कि मैंने पहले भी आप लोगों से अर्ज किया है कि यू टर्न लेना एक अच्छी बात है, सिंपल सी बात है। मैं सियासत की बात नहीं कर रहा। अगर मैं घर में हूँ, ऑफिस में हूँ और मैं कोई भी, देखें, इंसान होने के नाते गलती हर कोई करता है। मंसूर अली खान हो, मैं हूँ, इमरान खान हो या कोई भी हो, लेकिन बेहतर इंसान वो है जो अपनी गलती को समझ के यू टर्न लेकर और उसको सुधारे। सबसे बेहतरीन चीज़ यही है। लेकिन इनको चले एतराज़ है, ये इनका एतराज़ अपनी जगह पे जायज़ है। ज़िंदगी में पता नहीं कितने इन्होंने भी यू टर्न लिए होंगे और बहुत से जो लिए हैं जो कि मेरी नॉलेज में हैं, उसके अलावा कितने लिए होंगे आई डोंट नो। रही बात ये कि इन्होंने कहा कि कायदे आज़म यू टर्न नहीं लेते थे, तो मैं आपको उनके 2 से 3 यू टर्न, बड़े बड़े यू टर्न मैं गिनवा सकता हूँ, क्योंकि उस वक्त की सियासत में मैं इन नहीं था, तो मुझे डेली के हिसाब से बयानात का इतना नॉलेज नहीं है। सबसे पहले कायदे आज़म मुस्लिम लीग नून में नहीं, इंडियन कांग्रेस पार्टी में हुआ करते थे और वो मुस्लिम लीग नून को बहुत बुरा भला कहते थे और समझते भी थे। फिर रही बात ये कि मुल्क अलग करने, यानी इंडिया को 2 हिस्सों में तोड़कर पाकिस्तान और हिंदुस्तान बनाना था, उस पे भी कायदे आज़म के नजरियात अगेंस्ट हुआ करते थे। फिर बाद में उन्होंने इस बात पे यू टर्न लिया, जो कि उन्होंने समझा कि वो चीज़ गलत थी, और फिर बाद में वो पाकिस्तान के हामी भी बने, मुस्लिम लीग में ज्वाइन हुए और मुस्लिम लीग के सरबराह भी बने और पाकिस्तान को आज़ादी दिलवाई। इसी तरह उनकी पार्टी में जो जो टूट के आ रहे थे कांग्रेस से और दूसरी पार्टियों से, उनको भी उन्होंने कबूल किया। और ये फैसलों में रहता है ये, क्योंकि आप देखें, परफेक्ट ज़ात सिर्फ खुदा की है। हम इंसानों की परफेक्ट ज़ात नहीं है, हमसे गलतियां होती हैं, और गलतियों का अगर वक्त पे आपने उनको गलती समझ के और सुधारा कर लिया तो यही सबसे बेहतरीन है। तो यू टर्न को आप गलत ना समझें, और अगर आप जिनको यू टर्न कहते हैं और उनको गलत समझते हैं तो फिर कायदे आज़म साहब ने भी लिए थे। मैं कायदे आज़म को कभी भी बुरा नहीं बोल सकता, ना ही कोई उनके, वो हमारे मुल्क के फाउंडर है, हमारे लिए एक बहुत बड़ी हैसियत रखते हैं। लेकिन सिर्फ आपको बताने के लिए मैंने बोला है। इन्होंने इमरान खान के एक दूसरे बयान पे मुखालफत करते हुए कहा कि शहबाज शरीफ जहाँ जाते हैं वो मकसद कि एक अपने गेस्चर से, और वो जो उनका आजकल शायद एज बढ़ने की वजह से भूलने की बीमारी और क्या बोल रहे हैं क्या समझ रहे हैं वो नहीं पता चलता, तो उस पर वो नो डाउट जहाँ जाते हैं थोड़ा बहुत वहाँ पे मिस्टेक करते हैं, अजीब सी बचकाना हरकतें करके जलालत करते हैं। इनका एतराज़ है उस बात पे कि उन्होंने ऐसा क्यों बोला, जबकि उनकी पिक्चर्स जो हैं वो तो सब बड़े लोगों के साथ आ रही, बिल्कुल पिक्चर्स आ रही हैं, मैंने भी देखा है। ये फोटो सेशन होता है और इस फोटो सेशन के लिए ही खास तौर पे ये लोग जाते हैं, जबकि उन्हीं वीडियोस में से जिनमें से वो फोटोज निकले, वो वीडियो देखेंगे आप तो आपको फिर अपने आप पर भी शर्मिंदगी होगी। यही वो बेसिकली गुलामाना सोच है जो कि नून लीग और पुराने हमारे सियासतदान हम लोगों में और आप लोगों में इंजेक्ट करना चाहते हैं, इंडक्ट करना चाहते हैं। हम तो नहीं कर रहे हैं, लेकिन आपने कर लिया है। वही गोरी चमड़ी के साथ अगर फोटो खींचे तो आप उस पर इंस्पायर हो सकते हैं, हम नहीं। हमें तो वो बात ज्यादा अच्छी लगी कि अगर CIA का चीफ आता है पाकिस्तान में और इमरान खान से मिलने की ख्वाहिश करता है, लेकिन इमरान खान
اپنی غیرت دکھاتے ہوئے کہتا ہے کہ آپ مجھ سے کیوں ملنا چاہتے ہیں؟ آپ اپنے ہم منصب یعنی ISI چیف سے جا کے ملے، اور انہوں نے ملنے سے انکار کر دیا۔ اس کو کہتے ہیں غیرت۔ لیکن خیر چلے، یہ غیرت کے معاملات تو بڑا مشکل ہے آپ کے لیے سمجھنا، لیکن آپ صرف برا بھلا کہتے رہیں، کیونکہ آپ کو صرف شہباز شریف یا نون لیگ کو اچھا کہنا، ان کی کوئی برائی آپ کو دیکھنی ہی نہیں ہے اور دکھنے میں آتی بھی نہیں۔ ویل ڈن، ایون آپ نے ایک بات میں تعریف کی عمران خان کی، جو انہوں نے بھی گرلز کنونشن کے ساتھ خطاب کیا، یا وہ کنونشن ارینج کیا، اس بات پہ یہ مجھے اچھا لگا، اور آپ نے بہت اس پہ جو وضاحت دی وہ بھی بہت کلاسک وضاحت تھی اور بہت اچھی وضاحت تھی۔ آپ نے اعتراض کیا عمران ریاض نے آف دا ریکارڈ بات کیوں کھولی، اب کیوں کھولی، یا اگر آف دا ریکارڈ نہیں تھی تو پہلے کیوں نہیں بتائی؟ سر یہاں پہ میرا صرف ایک اختلاف یہ ہے کہ آف دا ریکارڈ باتیں آپ کے پاس بھی بہت ہے۔ آپ نے خود بولا کہ آپ کے سینے میں بھی ہزاروں راز ہیں، اور بالکل ہوں گے، آپ پرانے تجربہ کار صحافی ہیں تو آپ کے پاس بالکل راز ہوں گے، اور ان کے پاس بھی ہیں۔ میرا صرف یہ سوال ہے کہ کیا یہ راز جو آف دا ریکارڈ ہوتے ہیں، یہ کیا ملک کی سالمیت سے زیادہ اہمیت رکھتے ہیں؟ اگر ملک کی سالمیت یا ملک کو بچانے کے لیے کبھی آپ کو یہ راز کھولنے پڑے تو آپ بھی کھولیے گا، اور یہ کھولنا مناسب رہتا ہے، کیونکہ اگر ہم دیکھتے ہیں، آپ بھی سمجھتے ہیں، ہم بھی سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت کیسے آئی ہے اور کون لائے ہیں، اور اس بات میں مقصد یہ کہ اگر انہوں نے اسحاق ڈار پہ یہ بات کہی ہے تو میرے خیال سے بالکل وقت پہ کہی ہے اور بہت مناسب طریقے سے کہی ہے۔ منصور صاحب کا اصل میں پرابلم یہ ہے کہ وہ ہر بات جو عمران خان کے خلاف ہوتی ہے، ایک تو کریں گے ضرور، کرنے سے بھی اعتراض نہیں، کرنا بھی چاہیے، کرٹک ضروری ہوتا ہے، لیکن جو کرنے کا طریقہ ہوتا ہے، جس طرح وہ مزے لے کر بات کرتے ہیں کہ یہ عمران خان کے خلاف جا رہی ہے بات، تو اور مزے سے بات کریں، تو اس حوالے سے بیسیکلی یہ کچھ اعتراضات رہتے ہیں ان سے۔ اب جیسے کہ انصار عباسی صاحب نے ایک ٹویٹ کیا کہ خان صاحب اپنے لوگوں کو، اپنے فالوورز کو سمجھائیے کہ وہ بہت بدتمیزی اور بد تہذیبی والی لینگویج یوز کرتے ہیں موسٹ آف دا ٹائمز ٹویٹر پر یا یوٹیوب وغیرہ پر۔ چلیں، اس پہ میں بھی مقصد ہے کہ کنڈیم کرتا ہوں، یہ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ کچھ بھی ہے دائرے میں رہ کر اختلاف کرنا بالکل مقصد ہے کہ جائز ہے اور کرنا چاہیے بھی، لیکن بدتمیزی اور بد تہذیبی نہیں کرنی چاہیے۔ صرف پرابلم یہاں ہے کہ اس چیز کو آپ جو اجاگر کر رہے ہیں وہ ایک مزہ لے کر رہے ہیں، جبکہ اسی کے اگینسٹ میں اس سے بہت زیادہ گندی لینگویج مریم نواز نے یوز کی ہے۔ یہ گھٹیا انسان، یہ شیطان اور فتنہ عمرانیہ اور مقصد کی انتہائی گری ہوئی لینگویج جس کو کہیں کہ پوری نون لیگ یا مریم نواز، اسپیشلی دیکھیں مریم نواز لیڈر ہے، فالوور نہیں ہے۔ فالوور تو آپ روک بھی نہیں سکتے ہیں، جس کے فالوور اگر مقصد کہ بڑھ جائے، 80% ہو جائے، آپ کس کو بیٹھ کے روکیں گے؟ 22 کروڑ میں سے 80% تقریباً آپ کے 18-19 کروڑ بنتے ہیں، 18-19 کروڑ لوگوں میں سے آپ کس کو روکیں گے؟ تو وہ اتنا پاسبل نہیں رہتا، لیکن کم سے کم ہم یہ کہہ سکتے ہیں جتنے بھی ویل نون ہیں، یعنی عمران خان صاحب ہیں یا جتنے بھی لیڈر ہیں، فضل الرحمان صاحب اتنا مقصد ہے کہ گری ہوئی لینگویج میں بات کرتے ہیں اور ان کے سپورٹرز بھی کرتے ہیں، لیکن آپ ان کی بات کبھی نہیں کریں گے، آپ ہمیشہ کریں گے عمران خان کی بات، اور وہ بھی مزے لے کر۔ پھر آپ جب فواد چودھری نے جواب دیا انصار عباسی کی ٹویٹ کا، تو آپ نے یہ بھی کہا ماننا تو ہے ہی نہیں ان کو۔ سر مانتا کون ہے؟ مقصد کس پارٹی کے لیڈر یا فالوورز نے آج تک مانا ہے کہ ہماری لینگویج گندی ہے؟ اوورال اگر میں دیکھتا ہوں، کمپیئر کرتا ہوں، نو ڈاؤٹ خان صاحب کی لینگویج میں مجھے بھی اعتراض ہے، لیکن اگر میں دیکھتا ہوں کہ باقیوں کی لینگویج تو اس سے تو پھر مجھے بہت بہتر لگتی ہے، اور پھر میں شاید اس نتیجے پر آ کر پہنچا ہوں کہ بیسیکلی خان صاحب کو بھی یہ لینگویج اسی لیے ہی یوز کرنا پڑی اور اسی لیے ہی اس کو سامنے لانا پڑا کہ یہ ہماری پاکستانی سیاست کا کلچر ہی کچھ ایسا ہے کہ اس لینگویج کے بغیر شاید آپ کا گزارا ہے ہی نہیں، آپ آگے نہیں بڑھ سکتے۔ تو اس حساب سے مجھے ہمیشہ اس پہ اعتراض یہ رہتا ہے کہ آپ خبر کو خبر کی طرح سنائیں، آپ خبر کی مقصد ایک طرف نہ جائیں، جانبداری پہ نہ جائیں، آپ غیر جانبداری میں رہیں۔
اب جیسے کہ آپ نے ایک اور خبر دی کہ ڈٹ کے کھڑا ہے اب عمران، آپ نے اس کو کاٹ کے اور پھر لکھ دیا کہ جھک گیا ہے اب عمران، اور اس کو آپ کتنا مزے سے کہہ رہے ہیں۔ دیکھیں ویسے معافی اگر دیکھا جائے تو ڈر کے، خوف کی وجہ سے معافی مانگی جائے، اپنے کریئر کی وجہ سے معافی مانگی جائے، یا ضمیر کی وجہ سے معافی مانگی جائے، میں معافی مانگنے کو ہمیشہ سراہتا ہوں کہ معافی ایٹ لیسٹ مانگنی چاہیے، اور اگر آپ سے غلطی ہوئی ہے تو آپ معافی مانگے، دیر سے ہی صحیح معافی مانگی۔ آپ کو اس کو سراہنا چاہیے تھا، نہ کہ آپ نے ایک 19 منٹ کا ویلاگ کر لیا صرف اسی بات پہ کہ میں نے تو 2 ہفتے پہلے پریڈکٹ کر لیا تھا۔ سر یہ پریڈکٹ سبھی نے کر لیا تھا، اور یہ بھی آپ کی پریڈکشن صحیح تھی، یہ ہم نے بھی کر لیا تھا کہ وہ ڈفرنٹ لیولز کو میئر کر رہے ہیں، ناپ رہے ہیں کہ اس لیول پہ کیا ہوتا ہے، اس لیول پہ کیا ہوتا ہے۔ یہ سیاست میں چلتا ہے اور یہ چلنا بھی چاہیے۔ کیا اچھا لگا، کیا برا لگا، کیا سننا چاہتے ہیں، کیا نہیں سننا چاہتے، آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک ضرور کیجئے گا، اپنے فیملی فرینڈس کے ساتھ شیئر کیجئے گا۔